وسندنا ونبينا ومولانا محمدا عبده ورسوله صلى الله تعالى على خير خلقه محمد وعلى آله وصحبه أجمعين وبارك وسلم تسليما كثيرا كثيرا أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الذين يتبعون الرسول النبي الأمي الذي يجدونه مكتوبا عندهم في التوراة والإنجيل يأمرهم بالمعروف وينهاهم عن المنكر ويحل لهم الطيبات ويحرم عليهم الخبائث ويضع عنهم إصرهم والأغلال التي كانت عليهم فالذين آمنوا به وعزروه ونصروه واتبعوا النور الذي أنزل معه أولئك هم المفلحون آمنت بالله صدق الله مولانا العظيم وبلغنا رسوله النبي الكريم ونحن على ذلك من الشاهدين والشاكرين والحمد لله رب العالمين يا رب صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم يا رب صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم يا رب صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم حضرات گرامی قرآن کریم کے نویں پارے کی سورہ اعراف کی آیت نمبر 157 میں نے آپ کے سامنے تلاوت کی ہے. اس آیت کریمہ میں اللہ جل جلالہ عم نوالہ نے تفصیل بیان کی ہے سرکار دو عالم صلی اللہ علیہ وسلم اس دنیا میں جب تشریف لائے ہیں بحیثیت نبی, بعثت نبوی سے کیا کیا تبدیلیاں آئی ہیں, کس کس طرح سے آئی ہیں, اس کا تذکرہ ہے. دنیا میں عام سی بات ہے, حکمرانوں کا سلسلہ تبدیل ہوتا رہتا ہے, بدلتے رہتے ہیں, اور حکمرانی کی تبدیلی کو عموماً انقلاب کے نام سے یاد کیا جاتا ہے. بہت سارے دنیا میں انقلابات ہیں, دنیا کے مختلف حصوں میں مختلف ممالک میں انقلابات آتے رہتے ہیں, اور انقلابات کی اگر تاریخ کا مطالعہ کیا جائے تو پتہ چلے گا کہ انقلابات کس چیز کا نام ہے, سرحدوں کی وسعت. پہلے ایک ملک چھوٹا تھا, یہ بڑا ہو گیا, ملک میں طریقہ کار, طریقہ حکومت کی تبدیلی. جی پہلے کسی زمانے میں پارلیمانی نظام تھا, صدارتی نظام ہو گیا, وہ ہٹ گیا, کوئی فوجی صاحب آ گئے, ڈکٹیٹرشپ ہوگی فوج کی. اور کوئی بھی طریقہ کار ہو تبدیلی کا, سمجھا یہ جاتا ہے کہ جتنی زیادہ خون ریزی ہو, جتنا خون بہایا جائے, سمجھا جاتا ہے کہ اتنا ہی بڑا انقلاب ہو. بہت بڑا انقلاب آیا صاحب, فلاں وقت پہ ماسکو میں آیا, فلاں وقت میں چائنا میں آیا, فلاں وقت پہ جرمنی میں آیا. دنیا جہان کے ممالک کا تذکرہ ہوتا رہتا ہے کہ وہاں پر انقلابات آئے, اور بہت سارے انقلابات کو یہ کہا جاتا ہے کہ بہت بڑا انقلاب آیا. تو بڑا انقلاب کسے کہا جاتا ہے؟ جس میں سب سے زیادہ خون بہایا جائے, لوگ سینکڑوں ہزاروں لوگ مارے جائیں, ہاں جی بہت بڑا انقلاب آیا. لیکن یہ سارے انقلابات جزوی ہیں, کوئی ایسا نہیں ہے جس نے پوری انسانیت کو متاثر کیا ہو. آج کی اس محفل میں اس انقلاب کا تذکرہ ہے جس نے پوری انسانیت کو متاثر کیا, اس انقلاب کا نام ہے انقلاب محمدی صلی اللہ علیہ وسلم. دنیا کی تاریخ میں ایسا منفرد واقعہ کبھی نہ دیکھا, نہ سنا, نہ سوچا, نہ کسی کے وہم و گمان میں آیا کہ جناب
انتہا درجے کے بد اخلاق بد کردار لوگ انتہا درجے کے خوش اخلاق اور نیک اتوار بن گئے. اور یہ میں اگر کہوں آپ اگر کہیں تو کہا جائے گا صاحب اپنے منہ میاں مٹھو بننے والی بات ہے, آپ اپنے مذہب کی اپنے نبی کی تعریف کر رہے ہیں. تو ہم اور آپ ہم اپنی زبان سے اپنی یا اپنے نبی کی تعریف نہیں کر رہے. عربی زبان میں کہا جاتا ہے الفضل بما شہدت به الاعداء, بھائی تعریف تو وہ ہے جو دشمن بھی تسلیم کرے, دشمن مانے کہ ہاں واقعی یہ کام ہوا ہے. تو انسائیکلوپیڈیا برٹانیکا اس نے یہ لکھا ہے کہ اس کی نظیر بنی نوع انسانی میں آج تک پیش نہیں کی جا سکتی. محمد عربی صلی اللہ علیہ وسلم جو انقلاب لائے اس کی مثال آج تک نہیں پیش کی جا سکی. اور دوسری طرف انسانیت کی یہ بھی بڑی بد نصیبی ہے کہ جسے بھی برسر اقتدار آنے کا موقع ملا, چاہے طاقت کے بلبوتے پر, چاہے کسی سازش کے زور پر, چاہے وہ انتخابی راستے سے, جس طرح سے بھی کرسی پر آ جاتا ہے آدمی تو اپنے آپ کو عقل کل سمجھتا ہے. جب عقل کل سمجھتا ہے تو تشدد کے ہتھیاروں سے وہ کوڑے برساتا ہے اور کوڑے برسا کر ملک میں اصلاح کی کوشش کرتا ہے. اور دنیا کی تاریخ بتا رہی ہے کہ اس طرح سے کبھی اس کوشش میں کامیابی نہیں ہوئی. جو آتا ہے تو ہر قیامت عمارت نو ساخت, جو آتا ہے ایک نئی عمارت بناتا ہے. پہلے سے بنی ہوئی عمارت کو صحیح کرنا, اس ڈھانچے میں اگر کوئی خرابی ہے تو اس خرابی کو دور کرنا, اس بارے میں کوئی نہیں سوچتا. ہر ایک آتا ہے یہ بتاتا ہے کہ پہلے والے غلط تھے, ہم صحیح ہیں. اور جب ہم صحیح ہیں تو اب پھر دوبارہ ابتدا ہوتی ہے. نتیجہ یہ کہ وہ ملک وہ سرزمین صحیح معنوں میں درست ہو نہیں پاتی. جبکہ سرکار دو عالم صلی اللہ علیہ وسلم نے جو انقلاب برپا کیا اس کی روح تشدد نہیں تھی, بلکہ اس کے بالکل برعکس محبت اور خیر خواہی تھی. ہمارا تو سارا دین ہی محبت اور خیر خواہی ہے. اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا دین النصیحہ, دین سراسر خیر خواہی کا نام ہے. اور ایک اور حدیث میں اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا کہ تم لوگ پروانوں کی طرح آگ کے گڑے کی طرف لپکتے ہو. جیسے شمع جلا دی جائے تو اس کے گرد پروانے آتے ہیں, اور پروانے آ کر ہوتا کیا ہے, اس کے شمع کے قریب آتے ہیں, جل کے خاک ہو جاتے ہیں, گر جاتے ہیں. تو اسی طرح سے تم لوگ آگ کے گڑے کی طرف پروانوں کی طرح سے لپکتے ہو, اور میں کیا کر رہا ہوں, میں تمہیں کمر سے پکڑ کر بچانے کی کوشش کرتا رہتا ہوں. میری خواہش یہ کہ میرا کوئی ایک امتی بھی جہنم میں نہ جائے, میں ہر ایک کو جہنم سے بچانے کی تدابیر اختیار کرتا رہتا ہوں. کیوں؟ اس لیے کہ مجھے رحمت للعالمین بنا کر بھیجا گیا ہے, تمام عالموں کے لیے رحمت. اچھا صاحب, جب کہہ دیا آپ نے کہ تمام عالموں کے لیے سرکار دو عالم صلی اللہ علیہ وسلم رحمت ہیں, تو اعتراض کرنے والا اعتراض کرے گا کہ تمام عالموں کے لیے رحمت ہیں تو اس میں تو کفار بھی شامل ہیں, تو کافروں کے لیے بھی کیا آپ رحمت ہیں؟ اس کا جواب اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے خود ارشاد فرمایا, فرمایا میرا باب رحمت تو ہر ایک کے لیے کھلا ہے, اگر کوئی پیٹ موڑ کر چلا جائے تو اس کا ذمہ دار وہ خود ہے. اس کا ذمہ دار اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم فرما رہے میں نہیں ہوں, اس کا ذمہ دار وہ خود ہے کہ وہ پیٹ موڑ کر پلٹ کے جا رہا ہے. ذرا سوچئے, اسلام لانے پر کوئی قدغن لگائی گئی ہے, کوئی پابندی لگائی گئی ہے؟ ہرگز نہیں. بلکہ سرکار دو عالم صلی اللہ علیہ وسلم کا رحمت للعالمین ہونا بے شمار طریقوں سے ثابت ہے. صرف دو تین باتوں کا تذکرہ اشارتاً کروں گا کہ پہلی قوموں میں قرآن کریم خود کہہ رہا ہے کہ یہ عذاب آیا کونو قردتاً خاسئین, تم ذلیل و خوار بندر بن جاؤ. اس قوم نے وہی حرکتیں کی لیکن اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم جو رحمت للعالمین بنا کر بھیجے گئے, اس رحمت للعالمین کی وجہ سے اس امت میں سے وہ عذاب ہٹا لیا گیا. اسی طرح سے پہلی قوموں نے غلط حرکتیں کی تو انہیں زمین میں دھنسا دیا گیا, اس امت کو اللہ تعالیٰ نے اس سے محفوظ رکھا ہے صرف سرکار دو عالم صلی اللہ علیہ وسلم کی وجہ سے اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے رحمت للعالمین ہونے کی وجہ سے.
اسی طرح سے پہلی قوموں نے وہ حرکتیں کی کہ آسمان سے پتھروں کی بارش کا عذاب آیا، سرکار دو عالم صلی اللہ علیہ وسلم کی امت اس سے محفوظ کر دی گئی محض اس بنا پر کہ جناب نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم رحمت للعالمین ہیں، تمام عالموں کے لیے رحمتیں، اس وجہ سے یہ تمام عذاب ٹل گئے۔ حضور نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی رحمتوں اور برکتوں کو اگر گننے بیٹھ جائیں تو اتنی برکات ہیں کہ انسان تو انسان، ساری مخلوقات اس سے مستفید ہوئی ہیں۔ اور تذکرہ شروع میں ہو رہا تھا سرکار دو عالم صلی اللہ علیہ وسلم کے لائے ہوئے انقلاب کا، کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم اس دنیا میں انقلاب لائے، تبدیلی لائے۔ وہ تبدیلی کیسی آئی؟ اس کی تشریح یہ آیت ہے، فرمایا الذین یتبعون الرسول النبی الامی الذی یجدونہ مکتوبا عندہم فی التوراۃ والانجیل۔ حضور اقدس صلی اللہ علیہ وسلم کو جو لقب دیا گیا وہ رسول نبی امی ہیں۔ امی کا کیا مطلب ہے؟ کہ دنیا میں کسی سے انہوں نے نہیں پڑھا، ڈائریکٹ اللہ تعالیٰ سے سمجھ لیے کہ تعلم کا سلسلہ رہا۔ حضرت جبرائیل علیہ السلام تو ایک واسطہ تھے، عام الفاظ میں کہہ دیا جائے ایک ڈاکیے کی شکل تھی، ورنہ جبرائیل امین جب قرآن پڑھتے تھے تو اس کو اللہ تعالیٰ نے فرمایا ہم پڑھ رہے ہیں، فَإِذَا قَرَأْنَاهُ فَاتَّبِعْ قُرْآنَهُ، جب ہم پڑھ لیں تو اس کے بعد آپ ویسا ہی پڑھیے۔ تو جبرائیل امین کے پڑھنے کو اللہ تعالیٰ نے اپنا پڑھنا بتایا۔ تو نبی امی وہ لوگ جو اتباع کرتے ہیں رسول، وہ رسول جو کہ نبی امی ہیں، اور وہ اتباع کیسے کرتے ہیں؟ ان رسول کا تذکرہ پچھلی کتابوں میں آ چکا ہے، یجدونہ عندہم فی التوراۃ والانجیل، تورات اور انجیل میں ان کا تذکرہ آ چکا ہے کہ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم تشریف لائیں گے، نبی آخر الزمان جناب محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی تشریف آوری کا تمام آسمانی کتابوں میں تذکرہ ہے۔ اور آنے کے بعد آپ صلی اللہ علیہ وسلم کیا حکم دیں گے؟ یأمرہم بالمعروف وینہاہم عن المنکر، اللہ تعالیٰ وہ جناب نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم امر بالمعروف اور نہی عن المنکر کریں گے، اچھی باتوں کا حکم دیں گے اور برائی سے روکیں گے۔ تو بعثت نبوی سے جو انقلاب آئے گا، اس انقلاب کی پہلی سیڑھی کیا ہوگی؟ وہ ہوگی امر بالمعروف اور نہی عن المنکر۔ دوسری سیڑھی کیا ہوگی؟ وَيُحِلُّ لَهُمُ الطَّيِّبَاتُ وَيُحَرِّمُ عَلَيْهِمُ الْخَبَائِثُ، پاکیزہ اور حلال، پاکیزہ چیزیں حلال کریں گے اور خبیث ناپاک چیزیں جو ان کو حرام کر دیں گے۔ یہ انقلاب نبوی کی ترتیب بتائی جا رہی ہے، سیڑھیاں بتائی جا رہی ہیں، سیریل بتایا جا رہا ہے کہ اس ترتیب سے انقلاب سرکار دو عالم صلی اللہ علیہ وسلم اس دنیا میں لائے ہیں۔ اب دنیا میں عام جو انقلابات آتے ہیں، عام لوگ جو انقلابات لاتے ہیں، اس میں ان باتوں کو اپنانے کا اختیار لوگوں کے پاس کہاں ہوتا ہے؟ عام آدمی تو جکڑا ہوا ہے ملکی قوانین میں، وہ ملکی قوانین جو کہ میں اپنے الفاظ میں کہوں گا کہ کالے قوانین ہیں، انگریز کے دور کے قوانین ہیں، وہی چلے آ رہے ہیں، اور اگر آپ نے ان پر عمل نہیں کیا تو آپ کو جیل کی ہوا کھانی پڑتی ہے۔ عدالتوں میں انصاف نہیں ہے، حکومت میں جو بھی آتا ہے ملکی خزانہ لوٹ کر لے جاتا ہے، عوام کو دیتا کچھ نہیں بلکہ عوام کی کھال اتار کر لے جاتا ہے۔ یہ سارے حالات صرف اس ملک کے نہیں ہیں، تمام جگہوں پر یہی ہو رہا ہے۔ قرآن کریم نے بتلایا کہ رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم جو انقلاب لائے اس میں ترتیب یہ تھی، سب سے پہلی بات امر بالمعروف نہی عن المنکر، اور نمبر دو یحل لہم الطیبات ویحرم علیہم الخبائث، اب آئیے تیسری چیز، ویضع عنہم اسرہم، انقلاب محمدی ان کے سروں سے بوجھ کو اتار دیتا ہے۔ کون سا بوجھ؟ وہ بوجھ جو ایک خاص طبقے کی عیاشیوں کے لیے غریبوں کے اوپر تھا، وہ بوجھ ختم ہو گیا، غریبوں کا بوجھ خود حکومت نے اٹھا لیا۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے جو معاشرہ تشکیل دیا اس میں ریاست میں رہنے والے ہر شخص کی تمام ضروریات کی ذمہ دار حکومت ہے، صرف اس شخص کی نہیں، اس کے تمام اہل و عیال کی، تمام اہل و عیال کے علاج، معالجے، تعلیم، حتیٰ کہ شیر خوار بچوں کا بھی وظیفہ مقرر کر دیا گیا۔ یہ کیا چیز ہے؟
وہ بوجھ جو عوام پر آ رہا تھا اس بوجھ کو وہاں سے ہٹا لیا گیا. وَيَضَعُ عَنْهُمْ إِسْرَهُمْ وَالْأَغْلَالَ الَّتِي كَانَتْ عَلَيْهِمْ. غلامی کی زنجیریں توڑ دی گئیں, کوئی ظالم کوئی فرعون نہیں چھوڑا گیا, سب کو ٹھکانے لگا دیا. ایسا نظام قائم کیا کہ دولت جس شخص کے بھی پاس ہے وہ یہ خیال رکھے کہ یہ دولت میرے پاس اللہ کی امانت ہے, اور جب امانت ہے تو اللہ کا جو حکم ہے وہ مجھے پورا کرنا ہے. وہ حکم کیا ہے کہ تمہارے پاس جو دولت ہے جو مال ہے اس میں سال میں 40% تمہیں نکالنا ہے. 100 روپے میں سے 2.5 روپے, بتائیے 2.5 روپے کی کیا حیثیت ہے؟ کچھ نہیں. تو یہ انقلاب کی ترتیب ہے. انقلاب محمدی کے ذریعے سے دلوں کو تبدیل کیا گیا, روحوں کو تبدیل کیا گیا, جذبات کو تبدیل کر دیا گیا. سرکار دو عالم صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھی صحابہ کرام رضوان اللہ تعالیٰ علیہم اجمعین, انہوں نے قیصر و کسریٰ, قیصر و کسریٰ پر حکومت کی, روم پر فتح حاصل کی. لیکن صرف فتح, ملکی فتح نہیں تھی, ملکوں کے ملک فتح کیے ہیں, اور اس طرح سے فتح کیے ہیں کہ وہاں کی تہذیب بدل گئی, وہاں کی زبان بدل گئی, وہاں کا مذہب بدل گیا, ہر چیز میں تبدیلی آ گئی. اور یہ تبدیلی کوئی ڈنڈے کے دور پر نہیں آئی کہ نہیں تمہیں یہ ان طریقوں کو اپنانا ہوگا, نہیں. صحابہ کرام رضوان اللہ تعالیٰ علیہم اجمعین دنیا کے جس خطے میں بھی گئے, جہاں پر بھی گئے, اپنے عمل سے انہوں نے ثابت کیا کہ یہی صحیح طریقہ ہے. جب صحیح طریقہ لوگوں کو معلوم ہوتا ہے تو ان کا دل چاہتا ہے کہ اس کو اپنائیں. تو بھائی تبدیلی کے نعرے تو بہت ہوتے ہیں کہ جی ہم تبدیلی لائیں گے, اور ہم تبدیلی لانا چاہتے ہیں. تو تبدیلی کیسے آئے گی؟ کہنے والے نے کہا ہے کہ جب قوم صحابہ کی سیرت اپنائے گی تبدیلی آئے گی, تبدیلی آئے گی. تو تبدیلی اگر ہم لانا چاہتے ہیں اپنے ماحول معاشرے میں, تو تبدیلی لانے کی ایک ہی شکل ہے کہ صحابہ کرام رضوان اللہ تعالیٰ علیہم اجمعین کے طریقے پر عمل کیا جائے, ان کی سیرت کو اپنایا جائے. حضرات صحابہ کرام رضوان اللہ تعالیٰ علیہم اجمعین دنیا کے جس خطے میں بھی چلے گئے, آج جو ہے مصر کو سمجھا جاتا ہے کہ یہ عرب ممالک میں اس کا شمار ہوتا ہے, شام کو سمجھا جاتا ہے کہ یہ بھی عرب ممالک میں سے ہے, عراق کو بھی سمجھا جاتا ہے کہ یہ عربوں کا ملک ہے. حالانکہ شام, عراق, مصر یہ عرب ممالک نہیں تھے. حقیقت میں ہر جگہ سمجھ لیجیے کہ دوسروں کی حکومت تھی, دوسری زبان بولی جاتی تھی. عراق جو ہے وہ ملک خراسان کا حصہ تھا, وہاں کی زبان الگ تھی. مصر جو ہے وہ قبطیوں کا ملک تھا, وہاں قبطی زبان بولی جاتی تھی. لیکن صحابہ کرام رضوان اللہ تعالیٰ علیہم اجمعین کے قدم رکھنے کی برکت سے سب کچھ بدل گیا, زبان بھی بدل گئی, ماحول معاشرہ بھی بدل گیا, یعنی کہنا چاہیے ہر چیز کے اندر تبدیلی آ گئی. اور یہ تبدیلی کس طرح سے آئی ہے؟ یہ تبدیلی آئی ہے اپنے عمل سے. حضرات صحابہ کرام رضوان اللہ تعالیٰ علیہم اجمعین نے اپنے عمل سے بتلایا کہ صحیح طریقہ یہ ہے. جب صحابہ کے عمل کو دیکھا تو لوگوں نے کہا کہ نہیں بھائی ہم بھی اسی کو اپنائیں گے. کسی کو یہ نہیں کہا گیا کہ تم اپنا مذہب بدل دو, کسی کو یہ نہیں کہا گیا کہ تم اپنی زبان بدل دو, کچھ نہیں. صرف صحابہ کے عمل کو دیکھ کر تمام چیزوں میں تبدیلی آ گئی. اسلام سے پہلے لوگوں کے دلوں میں اور روحوں میں برائی جمی ہوئی تھی, شرک, بدعات, رسومات, چوری, ڈکیتی, رہزنی, رات دن مار دھاڑ, قبائلی جنگیں, ہر وقت کشت و خون کا بازار گرم رہتا تھا, شب و روز ان کا مشغلہ یہی تھا. تو وہ لوگ جو اس وقت ڈاکو کہلاتے تھے, وہ لوگ جو اس وقت جوہلا کہلاتے تھے, جوہلا مکہ سے وہ تبدیل ہو گئے کس چیز میں؟ اب ان کا نام ہو گیا حضرات صحابہ کرام رضوان اللہ تعالیٰ علیہ اجمعین. ذرا غور کیجئے کہ ایک وقت وہ تھا کہ یہی لوگ تھے یہ پیسے پر مرتے تھے, اور ایک وقت وہ آیا کہ پیسہ ان کو کاٹنے لگا. پیسہ ہے موجود, پیسے سے وہ سوچنے لگے, بہت پریشان ہو گئے. حضرت جابر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا واقعہ ہے کہ گھر میں تشریف لائے تو بڑے اداس سے نظر آ رہے تھے, غم اور پریشانی تھی, دل پر ایک بوجھ تھا. اہلیہ نے دیکھا تو کہا کہ بھی خیریت ہے, کیا بات ہے, آپ بڑے پریشان نظر آ رہے ہیں, بڑے اداس اور غمگین نظر آ رہے ہیں. کہنے لگے کہ کیا کروں, بہت سارا پیسہ جمع ہو گیا ہے, اس کی وجہ سے دل پر بوجھ ہے کہ اتنی خرافات میرے سر پر لد گئی ہے.
اہلیہ بھی ظاہر ہے کہ عام خاتون نہیں تھی، صحابیہ تھی، انہوں نے کہا یہ ایسی کون سی پریشانی کی بات ہے، فٹافٹ آپ غریبوں میں تقسیم کرنا شروع کریں۔ غربا میں اس مال کو تقسیم کرنا شروع کیا، رات بھر میں 6 لاکھ روپے تقسیم کر دیے۔ جب تقسیم کر دیا، خزانہ جو کچھ پیسے تھے وہ خالی ہو گئے، اب گھر میں تشریف لائیں حشاش بشاش۔ ذرا سوچئے ہمارا کیا حال ہے، ہمارے پاس پیسہ نہیں ہوگا تو ہم پریشان ہوں گے، اور ان کے پاس پیسہ ہے تو وہ پریشان ہوتے ہیں، اور جب پیسہ نہیں ہوتا تو وہ حشاش بشاش ہو جاتے ہیں، وہ کہنا چاہیے ان کا موڈ تبدیل ہو جاتا ہے، بالکل فریش ہو جاتے ہیں۔ یہ سیرت ہے صحابہ کی، اس کو اپنانے کی ضرورت ہے۔ یہ ہے تبدیلی اور یہ ہے انقلاب محمدی۔ ہمیں سوچنا چاہیے کہ ہم اگر تبدیلی چاہتے ہیں تو اس کو ہمیں اپنانا ہوگا۔ اور بھائی یہ تو بات چیت مردوں کی ہو گئی، ذرا خواتین میں بھی دیکھیے کیسے انقلاب آیا ہے۔ خاتون خانہ جو ہے کانوں میں سوراخ کرنے کے لیے کروانے کے لیے تیار ہو جاتی ہیں کہ بالیاں پہنیں، ناک میں تک سوراخ کرنے تیار ہیں کہ جی لونگ پہنیں، ہاتھوں میں ہاتھ کے زیور الگ ہیں، پاؤں کے زیور الگ ہیں۔ مال کی محبت مردوں سے زیادہ خواتین میں ہے، بلکہ بزرگوں نے فرمایا کہ ان خواتین کی وجہ سے یہ روگ مردوں کو بھی لگ جاتا ہے کہ خواتین مجبور کرتی کہ مجھے یہ بھی چاہیے، یہ بھی چاہیے، یہ بھی چاہیے، سارا لالا کے رکھتا جاتا ہے۔ کیوں؟ اس لیے کہ وہ سوچتا ہے کہ بھائی حلال سے آئے یا حرام سے آئے، آنا چاہیے، اور آنا ہے کس لیے، جمع کر رہا ہے کس کے لیے، اپنی اسی آل اولاد کے لیے۔ اور یہ نہیں پتا کہ اس دنیا سے جب جائے گا تو کسی نے کہا کفن میں جیب نہیں ہوا کرتی، کچھ لے کے نہیں جائے گا، خالی ہاتھ آیا تھا اور خالی ہاتھ جائے گا۔ تو یہ جو مال و دولت ہے، یہ جو سونا چاندی ہے، یہ اصل میں تو دل کو سیاہ کرنے والی چیز ہے۔ اب کہنے والا کہے گا صاحب مال و دولت دل کو سیاہ کرتی ہے، یہ بات تو کھوپڑی میں آ نہیں رہی، عقل میں آنے والی بات نہیں ہے۔ تو بزرگوں نے اس کو اب ثابت کیا ہے۔ حکیم الاسلام حضرت قاری محمد طیب صاحب رحمہ اللہ نے اپنے ایک بیان میں فرمایا کہ یہ آج کل تو نوٹوں کا دور ہے، یہ نوٹوں کا دور، یہ بہت قریبی زمانے کی بات ہے۔ اس سے پہلے دولت کس طرح سے ہوتی تھی، سونے چاندی کی صورت میں سکے ہوتے تھے، اور ان سکوں کو بیٹھ کر جب آدمی گنتا تھا اس کے بعد اپنے ہاتھ دیکھے تو ہاتھ کالے ہو جاتے تھے۔ تو جو پیسہ، جو سونا چاندی ہاتھوں کو کالا کرنے والا ہے، اس سے پتہ چلا کہ وہ دل کو بھی کالا کرنے والا ہے، اس سے دل میں بھی سیاہی آ جاتی ہے۔ اور مزیدار بات یہ کہ خواتین کو زیورات کے استعمال کا شوق ہے، اگر وہ ذرا غور سے دیکھیں، اور پھر اس میں شرط یہ کہ زیور بھی اصلی ہو، آرٹیفیشل نہ ہو۔ تو خواتین جسم کے جس حصے پر زیور کا استعمال کریں گی، وہاں وہ جسم کا وہ حصہ کالا ہو جائے گا۔ کیسی عجیب و غریب بات ہے۔ تو میں عرض یہ کر رہا تھا کہ دولت ہمارے پاس آتی ہے تو ہم خوش ہوتے ہیں، اور حضرات صحابہ کرام رضوان اللہ تعالیٰ علیہم اجمعین کے پاس آتی تو وہ پریشان ہو جاتی تھی، اور جب جاتی تو وہ حشاش بشاش ہو جاتے تھے۔ اور یہ عمل میں نے پہلا واقعہ ذکر کیا، اس میں جناب علی بتایا گیا کہ حضرت جابر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا واقعہ تھا، اس سے پتہ چل رہا تھا کہ مردوں کی یہ کیفیت تھی۔ اب آئیے عورتوں کے اندر کیا کیفیت تھی، عورتوں کے اندر بھی انقلاب آ گیا سرکار دو عالم صلی اللہ علیہ وسلم کی تعلیمات پر عمل کرنے سے۔ حضرت عبداللہ ابن زبیر رضی اللہ تعالیٰ عنہ، جو ام المؤمنین حضرت عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے سگے بھانجے ہیں، تو بھانجے نے خالہ کو تحفہ بھیجا۔ کیا چیز تحفے میں بھیجی؟ 2 بوریاں بھر کے بھیجی، ایک بوری میں سونا تھا، ایک بوری میں چاندی تھا۔ ام المؤمنین حضرت عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے پاس جب یہ ہدیہ آیا، جب یہ تحفہ آیا، تو پریشان ہو گئی، کیا کروں؟ خیر، صبح سے شام تک اس کو تقسیم کرنا شروع کر دیا، اور شام تک دونوں بوریاں بالکل خالی کر دی۔ آیا تھا تحفے میں، چاہتی تو سارا رکھ لیتی، عورتوں کو جو مال سے زیادہ محبت ہوتی اس کے تقاضے یہی تھا۔ لیکن میں نے عرض کیا کہ انقلاب محمدی ہے، اور انقلاب محمدی کا تقاضا یہ کہ مال آئے تو اس سے محبت نہیں ہوگی، مال سے محبت ایسی نہیں ہے کہ مال جمع کیا جائے، بلکہ مال کو خرچ کرنے میں، مال کو خرچ کر کے ان کو جو ہے خوشیاں ہوتی تھیں۔ تو ام المؤمنین حضرت عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے صبح سے شام تک تقسیم کر کر کے غریبوں میں وہ سارا تک ختم کر دیا، دونوں بوریاں۔ جب ختم ہو گیا تو اس کے بعد باندی نے عرض کی کہ ہمارے ہاں تو خود فاقہ ہے، اور اس فاقے کی حالت میں اگر کچھ آپ تھوڑا بہت مال رکھ لیتی تو کچھ ہمارے کام آ جاتا۔
تو جواب دے رہی ہیں حضرت عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالی عنہا، وہ کہہ رہی ہیں ارے پگلی، پہلے یاد دلایا ہوتا، یعنی فاقہ ہے اور انہیں یاد نہیں ہے، سونا چاندی ان کے پاس آیا ہے، وہ آگے بڑھاتی جا رہی ہیں. سونے چاندی سے عورتوں کو محبت زیادہ ہوتی ہے، لیکن ذہن تبدیل ہو چکے ہیں. یہ ہے اصل تبدیلی. میں عرض یہ کر رہا تھا کہ تبدیلی کے نعرے بہت آسان ہیں، لیکن تبدیلی پر عمل کرنا بہت مشکل ہے. اس کے لیے باقاعدہ تیاری کرنی پڑتی ہے، باقاعدہ ذہن سازی کرنی پڑتی ہے، باقاعدہ ذہنی طور پر جب تک آدمی تیار نہیں ہوگا، مینٹلی پریپیئر نہیں ہوگا، اس وقت تک تبدیلی نہیں آئے گی. اور اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کا جو بھیجا گیا ہے وہ صرف اس دور کے لیے نہیں ہے، وراثت نبوی جو ہوئی ہے وہ قیامت تک کے لیے ہے. لہذا قیامت تک کے مسلمانوں کے لیے یہ بات ہے کہ جو بھی نبی پر ایمان لائیں گے، الذین یتبعون رسول النبی الامی الذی یجدونہ مکتوبا عندہم فی التوراۃ والانجیل یأمرہم بالمعروف وینہاہم عن المنکر ویحل لہم الطیبات ویحرم علیہم الخبائث ويضع عنهم إصرهم والأغلال التي كانت عليهم فالذين آمنوا به، جو ایمان لائیں گے ان کے ذمے کیا ہے؟ فالذين آمنوا به وعزروه ونصروه، جو ایمان لائیں گے ان سے کہا جا رہا ہے کہ تم نبی کے ساتھ کھڑے ہو جاؤ. نبی کے ساتھ کھڑے ہونے کا کیا مطلب ہے؟ کہ نبی کے احکامات پر عمل کرو. ونصروه، اور نبی کی طاقت بن جاؤ. یعنی مطلب یہ ہے کہ تمام مسلمان اس طریقے پر عمل کریں جو سرکار دو عالم صلی اللہ علیہ وسلم نے سکھایا ہے. ایمان والوں پر تمام احکامات کی بلا چون و چرا اطاعت لازم ہے. اور ایمان کا مطلب صرف یہ نہیں ہے کہ تسبیح لے کے بیٹھ جائیں اور تسبیح پھیرتے رہیں، تسبیح ترابہ کس کا کروں خرابہ، اور بہت ساری باتیں لوگوں میں مشہور ہیں. تو تسبیح لے کر بیٹھنا یہ ایمان نہیں ہے، بلکہ ایمان یہ ہے کہ جہاں رکوع کا حکم ہے وہاں رکوع کرو، جہاں سجدے کا حکم ہے وہاں سجدے کا وہاں پر سجدہ کرو، اور جہاں حلال کا حکم ہے وہاں حلال پر عمل کرو، جہاں حرام کا حکم ہے وہاں حرام پر عمل کرو. جینے مرنے کا سلیقہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے سکھایا ہے، وہ سارے سلیقے وہ سارے طریقے ان کو سیکھنا ہوگا، ان کو اپنانا ہوگا، تبھی کہا جائے گا کہ تبدیلی آئے گی. مسلمانوں پر لازم ہے کہ اس انقلاب کی جان بن جائیں، اس پر فخر کریں کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی غلامی میرا مقدر بن گئی ہے. صرف زبانی جمع خرچ سے کام نہیں ہوگا، میدان عمل میں آنا ہوگا، اس انقلاب محمدی کی خاطر اپنا سب کچھ لٹانا ہوگا. ایسے لوگوں کے متعلق قرآن کہہ رہا ہے اولئک هم المفلحون، یہی لوگ کامیاب ہیں. فلاح اور کامیابی کے طریقے قرآن نے بتا دیے کہ فلاح اور کامیابی اگر حاصل کرنا چاہتے ہو تو اس کا طریقہ یہ ہے. سرکار دو عالم صلی اللہ علیہ وسلم نے سیڑھی بہ سیڑھی، درجہ بہ درجہ، جس طرح سے امت کو تلقین کی ہے نیکیوں کی، ان طریقوں پر عمل کرو. امر بالمعروف پر بھی عمل کرو، نہی عن المنکر پر بھی عمل کرو، اور لوگوں کی گردنیں آزاد کرو. لوگوں کی گردنیں دبی ہوئی ہیں قرضوں میں اور مختلف مشکلات میں، لوگوں کے لیے سہولتوں کی صورتیں پیدا کرو. اور یکے بعد دیگر باتوں کا بھی تذکرہ آیت کی ذیل میں ہو چکا ہے. ان تمام طریقوں پر عمل کریں گے تو انشاءاللہ العزیز تبدیلی آئے گی. خدا کرے کہ یہ باتیں ہماری سمجھ میں آ جائیں اور ہم اس کے مطابق عمل پیرا رہنے کی والے بن جائیں. اللہ تعالیٰ مجھے بھی توفیق نصیب فرمائے، آپ تمام حضرات کو بھی.